बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। इस वीडियो में बात करेंगे एक ऐसी बड़ी डेवलपमेंट के हवाले से जो मुतवक्के तौर पर पाकिस्तान के अरब ममालिक ख़ुसूसन सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ ताल्लुकात को हमेशा हमेशा के लिए तब्दील करने की सलाहियत रखती है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान मखासमत, पाकिस्तान और भारत के दरमियान दुश्मनी और जिस तरह भारत पाकिस्तान की जड़ें इंटरनेशनल सतह के ऊपर काटता है उसके हवाले से आप सबको मालूम है। और अब भारत की तारीख में पहले आर्मी चीफ होंगे जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं जनरल मनोज मुकुंद नरवाने MM नरवाने, वो दौरा करने जा रहे हैं सऊदी अरब का और मुत्तहिदा अरब अमारात का। इतवार के रोज़ से इस 4 रोज़ा 2 ममालिक के दौरे का आगाज़ होने जा रहा है और इस दौरे में पहले 2 रोज़ वो सऊदी अरब में गुजारेंगे, उसके बाद अगले 2 रोज़ वो मुत्तहिदा अरब अमारात में होंगे। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस दौरे से जुड़ी हुई कुछ अहम तफसीलात। भारत के सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के इंतहाई करीबी एक सहाफ़ी, उन्होंने इस हवाले से क्या दावा किया उसके हवाले से मैं आपको बताऊंगा। अभी तक अगरचे इसकी जो ऑफिशियल कंफर्मेशन है भारत की आर्मी की तरफ से वो सामने नहीं आई, लेकिन सोर्स बेस्ड कंफर्म्ड इतलात जो हैं वो अब आने लग गई हैं कि भारत के आर्मी चीफ वो इस दौरे को अंडरटेक करें। ही बी अंडरटेकिंग अ 4-day विजिट टू सऊदी अरेबिया एंड यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। अब इसमें 2 एंगल्स मजीद हैं। आज क्योंकि दफ्तर खारजा की हफ्तावार ब्रीफिंग भी थी तो उसमें पाकिस्तान के सऊदी अरब और UAE के साथ जो ताल्लुकात हैं उनके हवाले से एक सवाल मैंने किया था। एक अरब न्यूज़ की कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, हमारी कॉलीग हैं साइमा शब्बीर, उन्होंने सवाल किया था, उसके हवाले से क्या जवाब मिला। और गुज़श्ता कुछ अरसे से जो सऊदी अरब के नई दिल्ली में तैनात सफ़ीर हैं वो भारत और सऊदी अरब के दरमियान डिफेंस कोऑपरेशन, दिफाई ताल्लुकात में जो एक बड़ी तेज़ी आ रही है उसकी जानिब किस तरह से इशारा करें उसके हवाले से मैं आपको बताऊँगा। पहले तो मैं आपको ये बताता हूँ कि एक भारतीय सहाफ़ी हैं, तकरीबन आधा दर्जन से ज़ायद ये किताबें लिख चुके हैं, सिक्योरिटी अफेयर्स को कवर करते हैं, तकरीबन 36 साल हो गए। इनका नाम है नितिन अनंत गोखले। क्योंकि इस वजह से भी आप समझ सकते हैं कि ये भारत की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट से बहुत करीबी तस्वुर किए जाते हैं। अगर आप इनके ट्विटर पे जाएंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि नरेंद्र मोदी इनको ट्विटर के ऊपर ख़ुद फॉलो करते हैं। जो चीनी वजारत ख़ारजा के तर्जुमान हैं ली जियांजाओ, वो इनको फॉलो करते हैं और इनको जो फॉलो करने वाले हैं उसमें भारत की वजारत ख़ारजा के तर्जुमान अनुराग श्रीवास्तव भी शामिल हैं। ये एक लेक्चरर के तौर पे, विजिटिंग फैकल्टी के तौर पर जो भारत के वॉर कॉलेजेस हैं, जो उनके 3 वॉर कॉलेज है, जो उनका डिफेंस सर्विसेज स्टाफ कॉलेज है, इंडिया का नेशनल डिफेंस कॉलेज है और कॉलेज ऑफ डिफेंस मैनेजमेंट और IB का, भारतीय इंटेलिजेंस ब्यूरो का जो स्कूल है, यहाँ पर वो विजिटिंग फैकल्टी के मेंबर हैं। तकरीबन 36 ईयर्स का इनका एक्सपीरियंस है। इन्होंने आज अपने ट्विटर के ऊपर जाके ये खबर बेसिकली इन्होंने ब्रेक की थी। उसके बाद मैंने कुछ भारत में मौजूद सहाफ़ियों से रब्ता किया। एक जो पाकिस्तान कॉरेस्पॉन्डेंट रहे हिंदुस्तान टाइम्स के रज़ाउल लश्कर, उनसे मेरी बात हुई और उन्होंने कहा कि उनको तस्दीक की गई है उनके सोर्सेज की तरफ से कि ये दौरा होने जा रहा है। फिर उन्होंने इसके हवाले से रिपोर्ट भी किया। उन्होंने अपने ट्वीट के ऊपर जो है इसके ऊपर ट्विटर के ऊपर भी इसकी तस्दीक की है। जो गोखले हैं, गोखले ने क्या लिखा पहले मैं आपको बता देता हूँ। गोखले कहते हैं कि इन अ फर्स्ट इंडियाज़ आर्मी चीफ जनरल MM नरवाने will be visiting Saudi Arabia next week. Apart from meeting military brass, he will be addressing the Saudi Arabia's National Defense University. जो सऊदी अरब की नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी है वहाँ पर एक एड्रेस भी करेंगे, खिताब भी करेंगे। The Chief of Army Staff will also be touring United Arab Emirates. मुत्तहिदा अरब अमारात का भी दौरा करेंगे। The 2-country trip is sure to be watched very closely, कि इस दौरे को बहुत करीब से देखा जाएगा। अब आ जाते हैं रज़ाउल लश्कर ने क्या कहा। रज़ाउल लश्कर जो हैं उन्होंने कहा कि इंडियन आर्मी चीफ जनरल MM नरवाने एक्सपेक्टेड टू मेक 4-day विजिट टू सऊदी अरेबिया एंड द यूनाइटेड अरब एमिरेट्स फ्रॉम संडे एज पर सोर्सेज। General Nirvane is expected to spend 2 days in each country and hold meetings with senior military and civil officials. उसके बाद उन्होंने कहा this will be General Nirvane's 3rd foreign visit this year with diplomatic overtures. He earlier visited Myanmar along with Foreign Secretary Harsh Shrangla एंड नेपाल लास्ट मंथ। मैंने आपको याद होगा कि मैं इसके हवाले से पहले कवर कर चुका हूं कि भारत के जो आर्मी चीफ हैं जिन्होंने इस साल कमान संभाली है भारत की फोर्सेस की, भारत की आर्मी की,
انہوں نے میانمار کا دورہ کیا تھا. پہلے وہ میانمار گئے تھے جہاں پر انہوں نے جہاں جہاں پر چین کی جو ہے وہ انفلوئنس نظر آ رہا ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کی کوشش بھارت کر رہا ہے. ایم نروانے گئے تھے اور ان یوزول قسم کا ٹرپ تھا جہاں پر انہوں نے ایک آئل ریفائنری لگانے کی آفر کی ان ایکسچینج فار کہ اگر میانمار برما جو ہے وہ چین کے ساتھ جو اقتصادی راہداری ان کا منصوبہ ہے اس کو پوسٹ پون کر دے, اس کے اوپر کام نہ کرے, تو پھر بھارت اس قسم کی انویسٹمنٹ کرے گا. اس کے بعد وہ نیپال گئے. نیپال میں وہ چائنا کا جو جس طریقہ کا انفلوئنس ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے اس کے حوالے سے اور جس قسم کے تعلقات خراب ہوئے ہیں نیپال اور بھارت کے درمیان, ان کو جو ہے وہ ان کی کوشش تھی کہ کسی طریقے سے ان کو بہتر بنایا جا سکے. اس کے حوالے سے اب جو ان کا دورہ ہونے جا رہا ہے اس کے اوپر اب یہ تفصیلات سامنے آ چکی ہیں کہ بھارت کے آرمی چیف سعودی عرب کا دورہ کریں گے اور ساتھ ہی وہ دورہ کریں گے متحدہ عرب امارات کا. پاکستان اور ان دونوں ممالک کے خصوصاً سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے درمیان جو دفاعی تعلقات ہیں ان کے حوالے سے آپ کو اندازہ ہے. ایون پاکستان کے ایک ایکس آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ راحیل شریف وہ بھی سعودی عرب میں موجود ہیں, جو اسلامی ملٹری اتحاد ہے وہاں پر اس کی سربراہی کے لیے. اس کے علاوہ جو سعودی عرب کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی ہے, جو ان کی سرحدوں کا تحفظ ہے, جو وہاں پر مقدس مقامات ہیں ان کی حفاظت کے حوالے سے پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان اس حد تک کمٹمنٹ موجود ہے کہ پاکستان اب اس کے اب دفاع کرنے کے لیے نہ صرف یہ کہ پاکستان کی وہاں پر کچھ فوج بھی موجود ہے اور پاکستان کا یہ ایک وربل کمٹمنٹ ہے اینڈ تھرو ریزولوشن پارلیمنٹ کی قرارداد کے مطابق پاکستان جو ہے وہ اپنے ان مقامات کا تحفظ کرے گا اور سعودی عرب کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو مقدم سمجھتا ہے. جب بھی سعودی عرب کے اوپر جو ریسنٹلی حملے ہوئے ہیں یمن والی سائڈ سے حوثی قبائل کی طرف سے, ان کو پاکستان مذمت کرتا ہے. اس میں سعودی عرب کے حوالے سے جو ہے وہ ان کی سٹیٹمنٹس واضح طور پر موجود ہیں. اور اب یہ کس طرح ممکن ہے کہ دو ممالک پاکستان اور بھارت جن کی آپس میں مخاصمت ہے اور دشمن تصور کیے جاتے ہیں, ان دو ممالک کے براہ راست ان دونوں ممالک کے ساتھ ڈیفنس کوآپریشن جو ہے وہ اس طریقے سے رہ سکے. بھارت کے آرمی چیف جب جائیں گے اس کے حوالے سے کچھ ہنٹ ہے جو کہ سعودی عرب کے جو سفیر ہیں نئی دلی میں ان کے انٹرویوز میں ملتا ہے. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ آج جب دفتر خارجہ کی بریفنگ ہوئی وہاں پر میں نے سوال کیا اور سائمہ شبیر صاحبہ جو ہیں انہوں نے سوال کیا اور اس سوال کے جواب میں آپ کو ایگزیکٹلی آئی ول ناٹ ایڈ اینی تھنگ ان ٹو اٹ. فارن آفس نے اس کا کیا جواب دیا وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. سائمہ شبیر نے ان سے پوچھا تھا کہ جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس نے ایشو کیے ہیں اسپیشل پرمٹس اور لائسنس جاری کیے ہیں سعودی عربیہ کے کراؤن پرنس محمد بن سلمان کو, اور دو مزید ممبر ہیں سعودی رولنگ فیملی کے جن کو اجازت نامہ دیا گیا ہے کہ وہ 2020-2021 کا جو شکار کا سیزن ہے اس میں پاکستان میں آ کر تلور کا خبارہ بسٹرڈ کا جو ہے وہ شکار کر سکتے ہیں ریگارڈلیس آف دا فیکٹ دیٹ دا برڈ ریمینز انٹرنیشنلی پروٹیکٹڈ, کہ اس پرندے کے شکار پر ممانعت ہے اس کے باوجود یہ دیا گیا ہے. میں نے سوال کیا تھا کہ پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی ملاقات ہوئی ہے متحدہ عرب امارات کی وزیر جو ہیں ریم الہاشمی اسٹیٹ منسٹر ان کی, اور پاکستان نے ایشو ریز اپ کیا ہے جو ویزاز کی سسپینشن ہے پاکستانی نیشنلز کی جو یو اے ای کی طرف سے کی گئی ہے اس کے حوالے سے دفتر خارجہ سے سوال کیا تھا, اور ساتھ ہی یہ بھی پوچھا تھا کہ یو اے ای کے کتنے لوگ موجود ہیں یہاں پر اس وقت پاکستان میں جو کہ تلور کے شکار کے لیے آئے ہیں. اس کے حوالے سے فارن آفس نے جواب دیا, جو ترجمان دفتر خارجہ ہیں زاہد حفیظ چودھری صاحب, انہوں نے کہا ریگارڈنگ دی ہنٹنگ آف خبارہ بسٹرڈز آئی ول چیک اینڈ ریورٹ. انہوں نے کہا کہ میں اس کا جواب آپ کو بعد میں دوں گا, ابھی میں اس کے حوالے سے تصدیق کروں گا. پھر انہوں نے کہا ایز فار دی ایشوئنس آف سسپینشن آف ویزاز, کہ جو پاکستانیوں کے ویزاز سسپینڈ ہونے کا معاملہ ہے, لیٹ می ری ایٹریٹ, میں دوبارہ یہ کہوں گا دیٹ پاکستان ہیز اسٹرانگ اینڈ فریٹرنل ٹائز ود یو اے ای. پاکستان کے بہت اچھے تعلقات ہیں متحدہ عرب امارات کے ساتھ. ایز وی ہیو سیڈ ارلیئر دیر از نو آفیشیل اناؤنسمنٹ ریگارڈنگ سسپینشن آف ویزاز فار پاکستانی سٹیزنز بائی دی گورنمنٹ آف دی یو اے ای. کہ متحدہ عرب امارات نے آفیشیلی سرکاری طور پر یہ اعلان نہیں کیا کہ کوئی پابندی ہے پاکستانی نیشنلز پر, لیکن یہاں پر ایک چیز ڈیفرنٹ کی ہے. انہوں نے کہا کہ however we are cognizant of the fact
کہ ہمیں یہ معلوم ہے کہ پاکستان کے جو شہری ہیں ان کو ویزا کے حصول میں بہت زیادہ مشکلات آ رہی ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو پابندیاں ہیں ویزا کی، یہ صرف وزٹ ویزاز کے اوپر لگائی گئی ہیں اور ان کا تعلق ورک ویزاز یا موجودہ ویزاز کی جو ہے وہ رینیول سے، ان کی تجدید کے ساتھ نہیں ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم وی آر ان ٹچ، ہم رابطے میں ہیں متحدہ عرب امارات کے اتھارٹیز کے ساتھ اور کوشش کر رہے ہیں کہ اس کے اوپر یہ معاملہ بات چیت کے ساتھ حل کر لیا جائے۔ اب آ جاتے ہیں اس پوائنٹ کی طرف جہاں یہ اشارہ ملتا ہے کہ جو موجودہ دورہ ہے، یہ موجودہ دورہ کوئی جو ہے وہ ایک آؤٹ آف دا باکس ایک دم نہیں ہو گیا، اس کے حوالے سے باقاعدہ پلاننگ ہو رہی تھی۔ گزشتہ 2 سال میں پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات وہ جس طریقے سے ڈیٹیریٹ ہوئے ہیں، اور اس سال آپ کو یاد ہوگا کہ جب 5 اگست کو پاکستان نے اس معاملے پر کہ کشمیر کے اوپر جو توقع رکھتا ہے پاکستان کے سعودی عرب اور اسلامک ممالک جو ہیں وہ کشمیر کے معاملے پر پاکستان کے موقف کا ساتھ دیں، جب اس قسم کا رسپانس نہیں ملا تو پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اس کے حوالے سے ایک بیان دیا تھا ARY کے پروگرام جو کاشف عباسی کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی نے ایک بات کی تھی کہ پاکستان کو اگر یہ لوگ ساتھ نہیں دیتے، یہ ممالک ساتھ نہیں دیتے، تو وہ تجویز دیں گے وزیر اعظم پاکستان کو کہ وہ پھر کوئی نیا الائنس یا نیا پلیٹ فارم ڈھونڈیں، اپنے ہم خیال ممالک سے رابطہ کریں جو کشمیر پر ہمارے موقف کی حمایت کرتے ہیں۔ اس کے بعد سے آنورڈ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات میں ایک ڈاؤن ورڈ ٹریجیکٹری آپ نے بھی دیکھی ہوگی، اس کے حوالے سے متعدد بار رپورٹنگ ہو چکی ہے، میں متعدد ویڈیوز کر چکا ہوں، بٹ the crux of the matter is کہ ابھی یہ لگ رہا تھا کہ جیسے اس جو ڈپ کا فیز ہے، جو پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات خراب ہوئے اس سے باہر آ گئے ہیں اور بہتری کی طرف جا رہے ہیں تعلقات، لیکن جو یہ دورہ ہو رہا ہے شورلی اس دورے کے اثرات بہت ہی دور رس ہوں گے، بہت عرصے تک رہیں گے، اور اگر بھارت اور سعودی عرب کے درمیان جس طریقے سے رپورٹ کیا جا رہا ہے کوئی ملٹری الائنس بننے جا رہا ہے، اگر ان کی ڈیفنس کوآپریشن ایک ریڈ زون سے ایک اس ایریا سے باہر نہیں نکلتی، کیونکہ اس میں انٹیلیجنس شیئرنگ بھی شامل ہے، جس کے حوالے سے سعودی عرب کے جو سفیر ہیں وہ بات کر رہے ہیں۔ وہ کیا بات کر رہے ہیں؟ ایک تو ان کا انٹرویو ہے جو 1 دسمبر کو چھپا ہے اکنامک ٹائمز میں، اور اس کے بعد اس کو متعدد پلیٹ فارمز پر پبلش کیا گیا، اور ایک کچھ عرصہ پہلے تقریباً 1 سے 1.5 ماہ پہلے ایک ان کا جو ہے وہ انٹرویو وہ چھپا TFI پوسٹ کے اوپر، اور اس میں میرا خیال ہے کہ ایک ٹوسٹ دیا گیا ہے، لیکن ساتھ میں جو ان کا کوٹ ہے وہ موجود ہے، وہ میں آپ کو پڑھ کے بتا دوں گا۔ انہوں نے لکھا ہے کہ a possible India Saudi military alliance could be a game changer for the region and bad news for China، کہ ایک ممکنہ طور پر سعودی عرب اور انڈیا کا، سعودی عرب اور بھارت کا فوجی اتحاد اس خطے میں گیم چینجر ہو سکتا ہے، اور چین کے لیے یہ ایک بری خبر ہوگی۔ اس میں انہوں نے ڈاکٹر سعود بن محمد الساتی جو کہ سفیر ہیں سعودی عرب کے، ان کے انٹرویو کا حوالہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ a number of new announcements concerning the health and defense sectors could be made between India and Saudi Arabia، کہ بہت جلد in near future سعودی عرب اور بھارت کے درمیان ڈیفنس سیکٹر میں اور صحت کے شعبے میں، دفاعی شعبے میں اور صحت کے شعبے میں بہت اہم اناؤنسمنٹس ہونے جا رہی ہیں۔ پھر اس کے بعد انہوں نے ان کا کوٹ ایگزیکٹلی کوٹ ان کوٹ لکھا ہے کہ سیکورٹی ریلیٹڈ کوآپریشن بٹوین انڈیا اینڈ سعودی عربیہ از کنٹینیوسلی اسٹرینتھننگ، بڑھ رہا ہے سعودی عرب اور انڈیا کے درمیان دفاعی تعاون۔ یو نو وی ہیو سائنڈ سیورل ایگریمنٹس، ہمارے درمیان متعدد معاہدے موجود ہیں۔ the result of such agreements has also started becoming visible، اور اب ان معاہدوں کا جو نتیجہ ہے وہ واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ we stay in touch for the sharing of information about terrorist incidents، سعودی عرب اور بھارت کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہو اس کے حوالے سے معلومات کا تبادلہ کرتے ہیں، اینڈ ٹیررسٹ آرگنائزیشنز اس کے حوالے سے بھی تبادلہ کیا جاتا ہے معلومات کا۔ وی آلسو ہیلپ ایچ ادر ان کمبیٹنگ ریلیجیس فنڈامنٹلزم، جو مذہبی بنیاد پرستی ہے اس کے حوالے سے بھی ہم ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ وی ہیو آلسو بین ان ٹچ
फॉर कोऑपरेशन इन डिफेंस सेक्टर इंक्लूडिंग डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग के असलहा बनाने के हवाले से या दिफाई और जंगी साजो सामान बनाने के हवाले से भी भारत और सऊदी अरब एक्टिवली काम कर रहे हैं. बोथ साइड्स आर इन रेगुलर टच ओवर कोऑपरेशन इन दिस सेक्टर एंड वी आर working towards strong cooperation at a military level. Just as energy cooperation is very important between the two countries, we can also make headways in defense cooperation. Saudi Arabia is providing all possible help to India's energy security and remains committed to fulfill India's energy needs. अब इसमें उन्होंने वाज़े तौर पर इशारा दिया है कि सऊदी अरब मुमकिना तौर पर अपने दिफाई ताउन को बढ़ाने जा रहा है. अब आप अगर इसको रिलेट करें वज़ीर आज़म इमरान खान का वो इंटरव्यू जिसमें उन्होंने इशारतन कहा था कि पाकिस्तान के ऊपर दबाव है कुछ ममालिक का जो कि पाकिस्तान को चाहते हैं कि वो इसराइल को तस्लीम कर ले और पाकिस्तान अपनी पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं करेगा. उसकी जिस तरीके से रिपोर्टिंग हुई और जो रिसेंटली डिप आया पाकिस्तान के सऊदी अरब, पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के ताल्लुकात में, और जब OIC के प्लेटफॉर्म पर इन तमाम मुतज़ाद इतलात के बाद जब ये कहा जा रहा था कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद के दरमियान मौसम ठीक नहीं है इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से, जब फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी ने जाकर OIC के प्लेटफॉर्म पर अपनी इसराइल के और फ़लस्तीन के मामले पर पोजीशन क्लियर की, उसके चंद ही रोज़ के बाद अब ये डेवलपमेंट सामने आ रही है. भारतीय आर्मी चीफ वहाँ पर होंगे, उस दौरे में क्या होता है, किस किस्म की ख़बरें उससे बाहर आती हैं, उसके हवाले से भी मैं आपको बताऊंगा. और साथ ही दो बातें आप जहन में रखिएगा. जिस वक्त OIC का इजलास हो रहा था उस वक्त भारत के वज़ीर ख़ारिजा सुब्रमण्यम जयशंकर वो बहरीन गए थे. उन्होंने वहाँ पर बहुत अहम मुलाकातें की थीं. वो मुत्तहिदा अरब अमारात गए थे और वहाँ से वो सेशल्स गए थे. अब वो वापस हैं, लेकिन जनरल MM नरिमाने के दौरे के फ़ौरन बाद ये भी कहा जा रहा है कि फॉरेन मिनिस्टर सुब्रमण्यम जयशंकर वो भी सऊदी अरब का दौरा करेंगे. इन तमाम डेवलपमेंट्स के हवाले से मैं इसको रिपोर्ट करता रहूँगा, आपके साथ शेयर करता रहूँगा. एक बात जो कॉमन सामने आ रही है रिपोर्टेडली इंडियन मीडिया में वो ये कि पाकिस्तानी जो लेबर है उसको मुमकिना तौर पर इन ममालिक से निकाला जा सकता है. और सुब्रमण्यम जयशंकर की जो इस वक्त एक्टिव डिप्लोमेसी जब वो शटल कर रहे हैं एक दारुल हुकूमत से दूसरे दारुल हुकूमत के दरमियान, वो कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तानी लेबर को रिप्लेस किया जाए भारतीय लेबर से. इसके हवाले से पाकिस्तान किस किस्म का डिप्लोमेटिक एफर्ट करता है, पाकिस्तान के ऑब्वियसली कार्ड्स आर वेल नोन. जिस तरीके से ये ममालिक पाकिस्तान पर डिपेंडेंट हैं और पाकिस्तान की उनके ऊपर डिपेंडेंस है, इंटर डिपेंडेंस जो है उसको किस तरीके से यूटिलाइज़ करता है उसके हवाले से बात करता हूँ. अगली वीडियो में आपके साथ मुलाकात होगी. मुझे इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.